شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم اللہ تبارک و تعالی شانہو نے رمضان کے مہینے کو دوسرے مہینوں پر فضیلت اور بزرگی و برتری عطا فرمائی ہے وقت سب بھلے اور اچھے ہوتے ہیں لیکن بعض اوقات کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے دوسرے اوقات پر فضیلت حاصل ہوتی ہے سارا سال اور اس کے مہینے اور اس کے اوقات سب خیر ہیں سب مہلت ہیں سب اللہ کی طرف سے اپنے بندوں کو آخرت بنانے کا عظیم الشان موقع اور فرصت ہے لیکن اس میں رمضان کو زیادہ فضیلت حاصل ہے یہ فضیلت کیا چیز ہے ہم دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ وقت تو سب ایسے ہی ہوتے ہیں وہی دن ہے وہی راتیں ہیں وہی نظام زندگی ہے تو فضیلت کیا چیز ہوتی ہے فضیلت دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبولیت ہوتی ہے کہ کسی وقت کے مقابلے میں کسی وقت اللہ تعالیٰ بندے کے عمل کو زیادہ پسند فرماتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ کی پسندیدگی اور اللہ تعالیٰ کی قبولیت کو ہی فضیلت کہتے ہیں یہ شرف جو رمضان کو حاصل ہے وہ محض اللہ رب العزت کی پسندیدگی کی وجہ سے حاصل ہے کہ اللہ کو اس زمانے میں اس موسم میں اس مہینے میں بندوں کا عبادت کرنا دوسرے موقعوں پر عبادت کرنے سے زیادہ اچھا اور بھلا لگتا تو چونکہ اللہ تعالیٰ کو اچھا لگتا ہے اور چونکہ اللہ تعالیٰ نے اس موقع کو خاص فرما دیا ہے اس لیے اس کو دوسرے مواقع سے افضل کہا جاتا ہے اس سے بڑھ کر اس سے بہتر کہا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے پسند فرمانے کا تقاضا کیا ہے اس کے پسند کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ جب ان دنوں میں اس کو بندوں کے اعمال زیادہ پسند آتے ہیں اور زیادہ بھلے لگتے ہیں تو بندہ ان دنوں میں زیادہ اعمال کر کے اللہ پاک کو دکھائے اور اللہ رب العزت کو خوش کر لے اللہ تعالیٰ کی خوشی پر انسان کی دنیا اور آخرت کی کامیابی کا مدار ہے اللہ ناراض ہوتے ہیں تو نہ دنیا چین سے گزرتی ہے نہ آخرت کا مسئلہ حل ہوتا ہے اور اگر اللہ تعالیٰ راضی اور خوش ہوتے ہیں تو اس جہان میں بھی اللہ تعالیٰ اسے قلبی سکون اور سرور عطا فرماتے ہیں اور مرنے کے بعد بھی اس کو ہما وقتی کامیابی میسر آتی ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالی شانہو اس موقع کی طرف ہم کو توجہ دلاتے ہیں رغبت دے رہے ہیں کہ تم اس میں کام کرو تمہارا بھلا ہے تمہارا فائدہ ہے کوئی عمل اللہ نے بندوں کو ایسا نہیں دیا کہ جس سے اللہ تعالیٰ کا کوئی بھلا اور فائدہ ہوتا ہو اس لیے کہ جو مالک ہے مختار ہے ساری کائنات جس کے قبضۂ اقتدار میں ہے
وہ جو چاہے کر سکتا ہے, کوئی اسے روک نہیں سکتا, نہ کوئی اس سے بڑا ہے, نہ کوئی اس کے برابر کا ہے, نہ چھوٹوں میں کوئی ایسی طاقت ہے کہ سب اکٹھے اور جمع ہو کر اسے مجبور کریں. کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا, کوئی کچھ نہیں بنا سکتا. ایسا مالک اور مختار اگر کسی بات کا حکم دیتا ہے تو اس میں اس کا کیا فائدہ ہے؟ اس کا تو اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کو ہماری عبادتوں سے شان میں فرق نہیں آتا. اللہ پاک, مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جس شان کے ساتھ ازل میں تھا اسی شان کے ساتھ ابد تک رہے گا. اللہ تعالیٰ کی شان میں کسی قسم کی کمی کبھی تھی اور نہ کبھی ہوگی. انسان بچہ ہوتا ہے تو اس وقت وہ کمزور ہوتا ہے, بوڑھا ہو جاتا ہے تو کمزور ہو جاتا ہے, درمیان میں ایک اس کی شباب اور جوانی کا زمانہ ہوتا ہے جب بہت طاقتور ہوتا ہے اور مضبوط ہوتا ہے. کیا خدا کا بھی ایسا معاملہ ہے کہ وہ کبھی کسی زمانے میں کمزور تھا, پھر تجربے ہوتے ہوتے طاقتور ہو گیا ہو اور بہت علم والا اور بہت خبر والا ہو گیا ہو, اور پھر ایک اس کا زوال کا دور آئے گا جب وہ ضعیف و کمزور ہو جائے گا اور اس کی صلاحیتیں ختم ہو جائیں گی؟ ایسا نہیں ہے. اللہ وہ ذات کا نام ہے جو ازل سے ابد تک, شروع سے اخیر تک, جب سے وہ ہے جب تک رہے گا, ہمیشہ طاقت والا ہے, ہمیشہ قوت والا ہے, ہمیشہ علم والا ہے, ہمیشہ تمام تر اختیار اور اقتدار والا ہے. وہی پہلے کائنات کا مالک تھا, وہی اب بھی ہے, وہی آئندہ بھی رہے گا. تو اللہ کا معاملہ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے فرما بردار بننے سے اس کی شان بڑھ جاوے اور ہماری نافرمانی کرنے سے اس کی شان گھٹ جائے, ایسا کوئی معاملہ نہیں. پھر اللہ پاک نے ہمیں کیوں اس امتحان اور آزمائش میں ڈالا؟ تو محض اس وجہ سے کہ ہماری آخرت بن جائے. اس نے ہمیں اس دنیا میں کچھ دن کے لیے بھیجا ہے اور ہمیشہ ہمیں کہیں رہنا ہے. ہمیشہ ہمیشہ جہاں رہنا ہے اس کو آخرت کہتے ہیں, اور عارضی طور پر اس دنیا میں رہتے ہیں. اس کو قرآن میں عاجلہ کہا جاتا ہے, اس کو آخرہ کہا جاتا ہے. عاجلہ جو قریب اور نزدیک ہے اس کو عاجلہ کہتے ہیں, اور جو بعد میں آنے والا دور ہے, زمانہ ہے, اس کو آخرہ کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس عاجلہ میں ہمارے لیے بہت تھوڑا وقت رکھا ہے, اور اس میں کام اللہ تعالیٰ نے یہ دیا ہے کہ آخرہ کی تیاری کرو. تو اب ہم عاجلہ میں ہیں, اور اس میں ہمیں چاہیے یہ تھا کہ ہم آخرت کے لیے دن رات مگن رہتے, مشغول و مصروف رہتے, اور دن رات اس کی محنت کرتے, لیکن ہم نہیں کر پاتے. تو اللہ تعالیٰ نے کوئی کوئی مواقع ایسے عطا فرما دیے, جیسے شب قدر ہے, جیسے جمعہ کی شب ہے, اور جیسے جمعہ کا دن ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو بڑی فضیلت دوسرے دنوں میں عطا فرمائی, مگر چونکہ ہم دین کے نام سے انہی باتوں کو جانتے ہیں جو ہمارے سماج میں اور ہمارے رواج میں پائے جاتے ہیں, اور ان کو نہیں جانتے جو علم میں پائے جاتے ہیں, کتاب و سنت میں پائے جاتے ہیں, ان کو ہم نہیں جانتے دین کے نام سے, کیونکہ ہم نے علم کبھی حاصل نہیں کیا. نہ عقیدے کا علم حاصل کیا, نہ اعمال کا علم حاصل کیا, نہ اخلاق کا علم حاصل کیا, ہم نے کبھی علم حاصل نہیں کیا. ہم میں سے 99% اکثریت مسلمانوں کی وہ ہے جس نے دین کا کوئی علم حاصل نہیں کیا. ان کے پاس جو کچھ ہے وہ دین کے نام سے اور دین کے حوالے سے وہ ہے جو سماج میں پایا جاتا ہے, جو رواج میں پایا جاتا ہے, جو خاندانوں میں انہوں نے دیکھا ہے, بس اس نام سے, اس حوالے سے دین جانتے ہیں. تو ہم جانتے ہیں کہ ایک شب قدر ہوتی ہے, بڑی برکتوں والی رات ہوتی ہے, بڑی رحمتوں والی رات ہوتی ہے, تو وہ ہم جانتے ہیں کیونکہ رواج میں ہے کہ شب قدر کو جانتے ہیں لوگ, اس کی تیاری کرتے ہیں, اس میں کچھ عبادت کرتے ہیں, اس لیے رواج میں موجود ہے, تو وہ ہم جانتے ہیں کہ یہ دین ہے. لیکن جمعے کی شب کا بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے وہ مقام ہے جو مقام شب قدر کا ہے, لیکن ہم چونکہ رواج میں جمعے کی شب کا کوئی اہتمام نہیں دیکھتے, تو
تو اس لیے ہمارے پاس وہ دین میں داخل نہیں ہے کہ شب جمعہ میں کچھ عبادت کرنا چاہیے, دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. جو چیز فضیلت کتاب و سنت سے ثابت بھی نہیں اس کے بارے میں تو ہم کریں گے اہتمام. مثال کے طور پر شب معراج ہے, معراج کی رات کی کوئی فضیلت قرآن حدیث میں موجود نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, سب عقلی باتیں ہیں کہ بھائی نبی معراج میں گئے تھے تو یہ رات افضل ہونا چاہیے, اس وجہ سے ہونا چاہیے, اس وجہ سے ہونا چاہیے, یہ سب عقلی باتیں ہیں. اس میں کوئی بات قرآن میں موجود ہے نہ کوئی حدیث میں موجود ہے, نہ خلفائے راشدین کی زندگیوں میں موجود ہے, نہ ائمہ مجتہدین نے اپنی فقہ کے کتابوں میں اس کی کوئی فضیلت لکھی ہے, اس کے بارے میں کوئی مسائل بیان کیے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. اگر لکھا بھی ہے علماء نے تو یہ لکھا ہے کہ اس کے بارے میں جو کچھ لوگوں میں مشہور ہے وہ صحیح نہیں ہے, یہ لکھا ہے, مگر اس کی کوئی فضیلت کہیں نہیں لکھی گئی. پھر سماج میں ہے, رواج میں ہے, لوگ کرتے ہیں, ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ صاحب جشن ہوتا ہے, مسجدیں سجائی جاتی ہیں, اس پر برقی قمقمے لگائے جاتے ہیں اور اسے ایک فضیلت کی رات سمجھا جاتا ہے, اس میں کچھ نمازیں پڑھی جاتی ہیں, کوئی خاص قسم کے اعمال کیے جاتے ہیں, یہ کیے جاتے ہیں. جو کچھ کیا جاتا ہے اس کا کتاب و سنت سے اگرچہ کہ کوئی تعلق نہیں مگر رواج میں ہوتا ہے تو ہم اس کو دین سمجھتے ہیں. اور اس کے برخلاف جمعے کی رات کی فضیلت, جمعے کے دن کی فضیلت, جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی ہونا جس میں قبولیت دعا ہوتی ہے جس کا نبی اور صحابہ اہتمام فرمایا کرتے تھے, تو وہ سب کچھ قرآن حدیث میں موجود ہے. موجود ہونے کے باوجود چونکہ ہمارے رواج میں نہیں ہے تو ہم اس کو دین نہیں مانتے کہ یہ بھی کوئی دین کی بات ہے اور اس پر بھی کچھ عمل کرنا چاہیے. تو یہ ایک مثال ہے, ورنہ اگر ہم آپ کو اس مثالیں دیں تو بہت سارا وقت اس میں نکل جائے گا کہ ہزاروں وہ اعمال جن کا دین سے ایک ٹکے کا بھی تعلق نہیں ہے, ہم اس کو دین سمجھ کر بڑے اہتمام سے کرتے ہیں صرف اس حوالے سے کہ وہ رواج میں ہے, اور ہزاروں وہ اعمال جن کی فضیلت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار بیان کی, جو حدیث کی کتابوں میں بے شمار حدیثوں میں منقول ہے اور جس پر صحابہ کا عمل تھا, تابعین کا عمل تھا, فقہا کا عمل تھا, اہل اللہ کا عمل تھا اور آج بھی ہے, مگر چونکہ رواج میں نہیں پایا جاتا تو ہم اس کو دین ماننے کے لیے تیار نہیں اور ہمارے دین کی فہرست میں وہ داخل نہیں. اسی سے ہم اندازہ کریں کہ جہل کیسی محرومی کی بات ہے, آدمی کا دین سے جاہل رہنا کتنی بڑی محرومی کی بات ہے کہ وہ بے دینی کو دین سمجھتا ہے اور دین کو بے دینی سمجھتا ہے, نہ کرنے کے کام بڑے اہتمام سے کرتا ہے اور کرنے کے کاموں سے جی چراتا ہے اور اس کو حد بھی لگانے کے لیے تیار نہیں ہوتا, یہ جہل کا نتیجہ ہے. میرے دوستو, علم ہی سب سے بڑی دولت ہے اس کائنات میں. اسی لیے ایک تا صحابی سے پوچھا گیا کہ ای الاعمال افضل, سب سے افضل عمل کون سا ہے, تو انہوں نے فرمایا العلم. سائل نے کہا میں علم کو نہیں پوچھ رہا, میں عمل کو پوچھ رہا ہوں, تو فرمایا کہ ای الاعمال افضل من العلم, کون سا عمل علم سے افضل ہو سکتا ہے, سب سے افضل عمل تو علم حاصل کرنا ہے. اس لیے کہ جہل سے آدمی نقصان اٹھاتا ہے اور علم سے آدمی نقصانوں سے بچتا ہے, پر ہمارے اس دور میں ہر علم کے لیے ہمیں فرصت ہے. ابھی ہمارے بچوں کے شعور بھی درست نہیں ہوئے ہیں لیکن انہیں موبائل فون کیسے یوز کرنا چاہیے آتا ہے. ابھی ہمارے بچے جو ہیں عقل بھی مکمل نہیں ہوئی ہے لیکن ان کو انٹرنیٹ استعمال کرنا آتا ہے, پر ہماری عمر 50 سال کی, 60 سال کی, 70 سال کی, نماز کے پورے مسئلے بھی نہیں معلوم ہے, رمضان کی اہمیت نہیں معلوم, زکوٰۃ کی حقیقت نہیں معلوم, اخلاق کی حقیقت نہیں معلوم, عقیدوں کی حقیقت نہیں معلوم, عمر پوری کی پوری گزرتی چلی جا رہی ہے. تو دیکھیے جس چیز کو ہم ماحول بناتے ہیں اس چیز کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ماحول جیسا ہوگا
پچھلی اگلی نسل اسی طرح تیار ہو کر آئے گی, اسی طرح وہ تیار ہو کر آئے گی. آج ماحول یہ ہے کہ ہم کھانے کے لیے بیٹھے ہیں تو ہمارے پاس موبائل ہے, بچے گود میں ہیں تو ہمارے پاس موبائل ہے, ان کی آنکھوں کے سامنے زچہ دوا خانے کے اندر بھی فون پر بات کر رہی ہے. اور کمال یہ ہے کہ وہ زچگی خانے کے اندر جہاں پر ولادت ہو رہی ہے وہاں پر بھی اپنا موبائل بازو رکھی ہوئی ہے اور وہ ربط میں ہے, قائم ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ جو بچہ ابھی ابھی وجود میں آیا ہے اس نے پہلی چیز دنیا میں کوئی دیکھی تو موبائل فون دیکھا, اس کا ٹون سنا اور اس کی شکل دیکھی. اس لیے اس بچے کو اس سے زیادہ کون سا کام اچھا کرنا آئے گا, سب سے اچھا کام تو اس کو وہی کرنا آتا ہے. اور لوگ بھی دکھاتے ہیں, ہم راستوں میں جاتے آتے ہیں سامنے بڑی بڑی ہورڈنگز ہوتی ہے تو اس کے اوپر یہی دکھاتے ہیں کہ صاحب کمپیوٹر ہے اور اس پر ایک چھوٹا سا رینگنے والا بچہ سمجھو یا بالکل شیر خوار دودھ پیتا بچہ وہ اس کی کی پیڈ کے اوپر اس کو استعمال کرتا ہوا دکھایا جاتا ہے. یہ بتانا چاہتی ہے دنیا کہ دیکھو اب یہ دور آیا ہے کہ پیدا ہونے والا بچہ بھی وہ نیٹ کو یوز کر سکتا ہے, کمپیوٹر کو استعمال کر سکتا ہے, الیکٹرانک جتنی بھی ٹیکنالوجیز آئی ہیں ان سب سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. یہ دنیا دکھا رہی ہے اور ایسی مثالیں بھی آ رہی ہیں سامنے, بچے بھی ایسا کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. کئی باپ کہتے ہیں بہت خوشی سے کہ مولوی صاحب بچہ جو ہے وہ یہ کر لیتا ہے یہ کر لیتا ہے یہ کر لیتا ہے, نیٹ کھول لیتا ہے اور یہ فلاں سائٹ پہ چلا جاتا ہے, اس پہ چلا جاتا ہے, اس پہ چلا جاتا ہے. بچی اتنی ذہین ہے, بچہ اتنا ذہین ہے. اب بچوں کی ذہانت تو وہ انٹرنیٹ کے استعمال کرنے کی بنیادوں پر مانی جاتی ہے, اسی ترازو میں تولی جاتی ہے. اب بچوں کی ذہانت قرآن کتنا یاد ہے اور سیرت سے کتنے واقف ہیں اور نماز کا کتنا شوق ہے, احادیث کتنی زبانی یاد ہیں, مسنون دعاؤں کا کتنا اہتمام ہے, ان ترازوؤں میں تو نہیں تولا جاتا کہ بچے ذہین ہیں اور بچے سمجھدار ہیں کہ نہیں. یہ اب اس زمانے کے لیے نہیں رہا. تو میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں آج ہمارے اعمال میں دین کے حوالے سے وہی چیزیں ہیں جو رواج میں ہیں, اور جو رواج میں نہیں ہے چاہے اللہ رسول کو کتنا بھی اہتمام ہو وہ ہماری زندگی کا حصہ نہیں بن سکتے, ہم اس کو اپنے اعمال میں لے نہیں سکتے. کیوں؟ ہو سکتا ہے بہت سے لوگ شوق رکھتے ہوں اور شوق ہی کی وجہ سے یہ غلط ہی صحیح کام تو کرتے ہیں کچھ دین کے, وہ شوق ہی تو ہے دین کا, لیکن یہ شوق صحیح استعمال ہو جائے گا اگر ہم کو علم صحیح حاصل ہو جائے گا, ورنہ اپنے شوق کا ہم خود مس یوز کریں گے اور اس کو غلط استعمال کر کے زندگی کو بیکار کریں گے. اس لیے ہمارے پاس علم ہونا چاہیے. اللہ کس چیز سے خوش ہوتے ہیں, اللہ کو کون سی چیز بھلی اور اچھی لگتی ہے, اور اللہ کے خوش ہونے کی بات ہم کو معلوم ہو تو وہ علم کے ذریعے معلوم ہو, جہل اور رواج کے ذریعے معلوم نہ ہو. رواج کہیں بھی دلیل نہیں, رواج کہیں بھی حجت نہیں. حجت تو ہے ثبوت شرعی. سب ثبوت شرعی یہ ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہوں وہ کام قرآن میں موجود ہو یا حدیث شریف میں موجود ہو یا اس پر امت کا اجماع ہوا ہو, علماء امت نے اس کو قبول کر لیا ہو سب نے مل کر کے, تو اس کو اجماع کہتے ہیں. تو اجماع ہے یا پھر کتاب و سنت ہے, ان تین چیزوں کے ذریعے سے ہم مانتے ہیں کہ یہ دین ہے, اور اگر ان چیزوں کے ذریعے سے ثابت نہ ہوں تو اس کا دین ہونا بھی ثابت نہیں ہوتا. مگر ہمارا حال یہ ہے کہ ہم بس رواج پر نظر رکھے ہوئے ہیں, جو رواج میں ہوگا وہ ہوگا اور جو رواج میں نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا. رمضان شریف کے حوالے سے بھی میرے دوستوں اور بزرگوں, ہمارا یہی جو ویک پوائنٹ ہے, جو ہماری کمزوری ہے, وہ سامنے آتی ہے کہ رمضان شروع ہوتا ہے تو جو چیزیں رمضان کے حوالے سے دنیا کرتی ہے ہم کرتے ہیں, اور رمضان کے حوالے سے جو چیز اہل اللہ کرتے ہیں, محدثین کرتے تھے, فقہا, صحابہ, تابعین, خود ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن اعمال میں مشغول ہوتے تھے وہ ہوتے تھے ہوں گے, لیکن اگر زمانہ نہیں کر رہا ہے تو ہم کرنے کے لیے تیار نہیں. تو ہماری حجت زمانہ ہے, ہماری دلیل رواج ہے. رواج میں ہے تو ہے, رواج میں نہیں ہے تو نہیں. تمام صحابہ, تمام محدثین, تمام فقہا رمضان کا چاند نظر آنے کے بعد سب سے زیادہ جس نفل عمل میں مشغول ہوتے تھے وہ قرآن کریم کی تلاوت تھی.
قرآن کریم کی تلاوت میں نبی مشغول ہوتے تھے رمضان شروع ہوتے ہی, قرآن کریم کی تلاوت میں جبرائیل مشغول ہوتے تھے, قرآن کریم کی تلاوت میں صحابہ مشغول ہوتے تھے, تابعین مشغول ہوتے تھے, تمام فقہا کے احوال پڑھ لو رمضان شریف شروع ہونے کے بعد ہر کام چھوڑ کے قرآن پڑھتے تھے, تمام محدثین کے حالات پڑھ لو رمضان کا چاند نظر آئے حدیث کی خدمت بھی چھوڑ کے قرآن کی تلاوت میں مشغول ہوتے تھے. قرآن کریم سب سے بڑا عمل تھا رمضان شریف کا, لیکن چونکہ ہمارے رواج میں قرآن پڑھتے ہوئے لوگ نظر نہیں آتے, قرآن ہر جگہ پڑھا نہیں جا رہا ہے تو ہم قرآن کریم نہیں پڑھتے ہیں. بہت کم لوگوں کو توفیق ملتی ہے کہ وہ قرآن کریم کی تلاوت کریں. ہاں تراویح چونکہ ابھی باقی ہے, خدا تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ ابھی تراویح سماج میں باقی ہے تو ہم تراویح پڑھ لیتے ہیں, اور وہ بھی امت کی اکثریت اس کو بھی چھوڑ رہی ہے, وہ بھی پڑھنے کے لیے اب تیار نہیں ہے, بس ایک آدھ دو دن شوق ذوق کے طور پر آ جاتے ہیں جیسے وہ پکنک اور تفریح ہو, پہلی رات کو پڑھ لی دوسری رات کو پڑھ لی بس ختم, اور اس کے بعد دھیرے دھیرے مسجد میں وہی مسلی باقی رہ جاتے ہیں جو مسلی ہمیشہ نماز کے پابند ہیں, بس وہ باقی رہ جاتے ہیں, ماں باقی سب اپنے اپنے اعمال میں مشغول ہو جاتے ہیں اور اپنے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں. غور کرنا چاہیے میرے دوستو, ہماری ناقدری اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں اور قدردانی بھی اللہ پاک دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے کوئی بندہ چھپا ہوا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ سے چھپنے کی کوئی صورت بھی نہیں ہے اس کائنات میں کسی جگہ بھی کہیں بھی نہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے مَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اے میرے بندو, کوئی پتا کسی درخت سے پوری کائنات کے کروڑوں درخت میں سے کسی بھی درخت سے کوئی پتا اگر گرتا ہے الا یعلمھا, اس کے گرنے کے ٹائم کو اور گرتے ہوئی حالت کو اللہ دیکھتا ہے, اللہ جانتا ہے اور اللہ پاک کی نظر اس کو دیکھتی ہے. مَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا, کوئی پتا کہیں سے چھوٹا بڑا ٹوٹ کے نہیں گرتا مگر اللہ کے علم میں ہوتا ہے اور اللہ کی نظر میں ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ, زمین کی اندھیریوں میں, بھئی زمین کی مٹی کے نیچے کوئی جائے تو کیا ہے, پانی کے اندر گھپ اندھیرا ہے تو زمین کے اندر کیا ہے, زمین کے نیچے اندھیرا ہی اندھیرا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ظلمات الارض میں, یعنی زمین کی اندھیریوں کے اندر اگر دانے ڈالے گئے ہیں اور پھر مٹی موچ دی گئی ہے تو کہاں کون سا دانہ پڑا ہوا ہے, کتنے کاشتکاروں نے پوری کائنات میں زمین کے اندر کیا کیا دانے ڈالے ہیں, کتنی مقدار میں ڈالے ہیں, کس دانے کو جل جانا ہے اور کس کو نکھر کر اوپر آنا ہے, کس سے پیداوار ملنی ہے کس سے نہیں ملنی ہے. یعلمھا, اللہ اس کو جانتا ہے اور اللہ کے علم کے وہ باہر نہیں, اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. اور اللہ پاک ظلمات الارض میں, زمین کے نیچے کے اندھیروں میں جو کچھ کارستانی کھیتوں میں ہو رہی ہے اور پھلوں میں ہو رہی ہے, درختوں کے نیچے جڑوں میں ہو رہی ہے, کائنات کو تو درخت پر لگنے کے بعد پھول اور پھل نظر آتے ہیں لیکن کائنات کے مالک کو جڑیں جو پھلوں کو تیار کر رہی ہے اس کارخانے کے اندر ہونے والے کاموں سے اللہ تعالیٰ واقف ہے اور اسے دیکھ رہا ہے کون سا درخت کتنے پھل پیدا کرنے کی تیاری کر رہا ہے, اللہ کے علم میں عدد کے ساتھ موجود ہے. اور اللہ پاک اس عمل کو دیکھ رہا ہے جو جڑیں زمین کے نیچے کھاد کو کھینچتے ہوئے پانی کو کھینچتے ہوئے اپنی جڑوں کی نسوں کے ذریعے سے پھل پھول بنانے کا جو پورا ایک کام کر رہی ہیں جو ایک بڑے کارخانے میں بھی نہیں ہو سکتا, وہ ایک درخت کی جڑیں کر رہی ہیں, اللہ اس کو نگرانی کر رہا ہے اور اللہ پاک کے علم میں سب موجود ہے. ایسا ہے علیم و خبیر. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا یا بنیا انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل او تکن فی صخرۃ او فی السماء او فی الارض یأت بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. بیٹے کوئی چیز ہو, انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل, رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز ہو اور وہ چیز کسی زمین کے اندر چھپا دی جائے
اور زمین میں بھی چٹان اور چٹان کے بھی اندر اس کو رکھ دیا جائے تو یاتی بھی اللہ اس کو اللہ تعالیٰ سامنے لا کر دکھا دے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ کون سی چیز کہاں ہے اس کو جانتا ہے یعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین اس کو اس نے لکھ کے بھی رکھا ہوا ایک کتاب کے اندر تو وہ اللہ ایسا علیم ہے اللہ ایسا خبیر ہے میرے دوستو یہ مبارک مہینے کی وہ فضیلت قرآن میں بیان کر رہا ہے اس کے حبیب عمر بھر امت کے سامنے بیان کرتے رہے جو حدیثوں میں شفٹ ہو کر ہم تک پہنچ چکی ہیں کہ رمضان میں روزے کی یہ فضیلت ہے رات میں عبادت کرنے کی یہ فضیلت ہے تراویح کی یہ فضیلت ہے تہجد کی یہ فضیلت ہے نفل اعمال کی یہ فضیلت ہے فرض عمل کی یہ فضیلت ہے مواسات و غمخاری اور ہمدردی کرنے کی یہ فضیلت ہے انسانیت نوازی کے اعمال کی یہ فضیلت ہے رمضان میں قرآن پڑھنے کی یہ فضیلت ہے ذکر اللہ کی یہ فضیلت ہے اللہ بھی بیان فرما رہے ہیں مختصر مختصر قرآن میں اور اس کی شرح کرتے ہوئے نبی پھیلا پھیلا کر کے سینکڑوں احادیث میں سینکڑوں صفحات میں حدیث کی کتابوں میں آپ کی باتیں جمع کر دی گئی اس کو ہم سن رہے ہیں علماء بیان کر رہے ہیں کتابیں چھپ رہی ہیں پڑھنا جاننے والے پڑھ پڑھ کے معلوم کر رہے ہیں اور ہم میں سے اکثر وہ ہیں جب سے عقل آئی ہے تب سے جانتے ہیں اس کی فضیلت سے کوئی بے خبر نہیں لیکن اس کے باوجود ہم اس کو بھول گئے کہ قدر کر رہے ہیں یا ناقدری کر رہے ہیں ہمارا مولا ہم کو دیکھ رہا ہے ہم اس کو بھول گئے ساری بیماریوں کا سبب یہ ہے ساری غفلتوں کا سبب یہ ہے کہ ہمیں معلوم تو سب کچھ ہے لیکن یہ یاد نہیں رہا کہ جس نے بلایا ہے وہ دیکھ بھی رہا ہے کہ کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا ہے وہ دیکھ رہا ہے وہ نگرانی کر رہا ہے مسجد میں اگر رجسٹر رکھ دیا جائے اور کہا جائے کہ جو مکمل 20 رکعت تراویح پڑھ کے اور وتر با جماعت پڑھ کے جائے گا اس کو راشن ملے گا اور جو نہیں پڑھ کے جائے گا اس کو راشن نہیں ملے گا تو اس رجسٹر میں کوئی ایک آدمی بھی بستی کا غیر حاضر نہیں ہوگا کوئی ایک بھی غیر حاضر نہیں ہوگا سب آئیں گے پڑھیں گے اور ان کو جانے کے لیے کہنا پڑے گا کہ بھائی اب جاؤ نماز ہو گئی کیوں بیٹھے ہوئے ہو مسجد کے اندر مسجد بند کرنا ہے نکلو بھاگو بھگانا پڑے گا نکالنا پڑے گا لیکن اللہ پاک کے رجسٹر مینٹین ہو رہا ہے اللہ پاک کا رجسٹر سب کچھ لکھ رہا ہے ہمیں اس رجسٹر کی کوئی پرواہ نہیں دنیا والے بنا دیں حکومت بنا دے تو مرکب کے آ کے نمازیں پڑھیں گے لیکن اللہ پاک بنائیں تو اللہ رب العزت کے رجسٹر کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں صحیح حدیث میں ہے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب جمعہ کا دن ہوتا ہے اور اس کے لیے اذان کہی جاتی ہے تو اللہ کا فرشتہ مسجد کے گیٹ پر کھڑا ہو جاتا ہے اس کے ہاتھ میں صحیفہ ہوتا ہے قلم ہوتا ہے اور وہ جو سب سے پہلے مسجد میں داخل ہوا اس کے لیے اونٹ کی قربانی کرنے کا اجر لکھتا ہے جو اس کے بعد کے مرحلے میں آئے ان کے لیے بیل کی قربانی کرنے کا اجر لکھتا ہے جو تیسرے مرحلے میں آئے ان کے لیے بکرے کی قربانی کا اجر لکھتا ہے جو چوتھے مرحلے میں آئے ان کے لیے مرغی کی قربانی کا اجر لکھتا ہے اور اگر خطیب خطبہ دینے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ لوگ صحیفے لپیٹ دیتے ہیں اور قلم اٹھا دیتے ہیں اور وہ خود خطبہ سننے کے لیے مسجد میں آ کر بیٹھ جاتے ہیں اب آنے والے شخص کے لیے کوئی اجر و ثواب نہیں لکھا جاتا اس لیے کہ لکھنے والوں کا صحیفہ بند کر دیا گیا اب کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا کہ آپ آئے کہ نہیں آئے یہ ریکارڈ نہیں ہوتا کچھ بھی اس سے پہلے پہلے ریکارڈ ہوتا ہے جب خطیب خطبہ دینے کے لیے اٹھتا ہے اس سے پہلے تک فرشتے ریکارڈ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ خود آ کے بیٹھ جاتے ہیں اب کوئی ریکارڈ نہیں کیا جاتا ہمارا تو حال یہ ہے ایک خطبہ ہونے کے بعد آ رہے ہیں دوسرا خطبہ ختم ہونے کے بعد آ رہے ہیں رکعت چھوٹ جا رہی ہے اس طرح جمعے میں ہم آ رہے ہیں آخر نبی نے یہ فضیلت کیوں بیان فرمائی اس لیے بیان کی کہ ارے ہم کو مرغی کا ثواب بھی بہت ہے ہم کو تو انڈے کا بھی بہت ہے کیا کرنے کے لیے ثواب لے کے کریں گے ہم تو چلے آرام کریں سوتے رہیں جب مسجد میں اذان بھی ہو گئی تو آپ جو ہے اپنا کرتا لے کے استری کرانے کے لیے دھوبی کے پاس جا رہے ہیں اور جب تک آئیں گے آپ تیار ہو کے تو قاعدہ ملے گا سلام پھیر دے گا امام یا آپ زیادہ سے زیادہ ایک رکعت ملے گی دو رکعت ملیں گے کیا ملے گا فرشتے تو بند کر دیے آپ اعمال نامہ فرشتے تو اب لکھنا چھوڑ دیے تو پھر کون لکھے گا
کیسے اللہ کے رجسٹر میں نام آئے گا کہ جمعے میں آیا تھا یہ بندہ؟ اللہ کے رجسٹر میں نام کیسے آئے گا جب لکھنے والا بند کر دیا تو کیسے آئے گا؟ اور دوسری طرف یہ سوچو کہ وہ فرشتے جن کو ثواب بھی نہیں ملنا ہے وہ خطبے کا یہ احترام کرتے ہیں کہ وہ کام چھوڑ کر خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور ہم کو جن کو آخرت بنانی ہے اور اعمال ہی سے اللہ کے راضی کرنا ہے ہم کو ضرورت نہیں خطبہ سننے کی، ہمیں کوئی پرواہ نہیں کہ ہم خطبے کے اندر آ کر پہلے سے بیٹھ جائیں، فرشتوں کو ضرورت ہے ہم کو ضرورت نہیں. حالانکہ فرشتوں کو جنت نہیں، فرشتوں کو ثواب نہیں، فرشتوں کو کچھ نہیں، وہ پیدا ہی کام کے لیے ہوئے ہیں بس، اس لیے وہ صرف کام کرتے ہیں، ان کا کوئی اجر نہیں. اس لیے دوستو جب بھی غفلت ہوتی ہے اس لیے ہوتی ہے اپنے مالک کو پہچانتے نہیں اور اس مالک کے دیکھنے کو یاد نہیں رکھتی. وہ دیکھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے، بیچ میں سے نماز چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں وہ دیکھ رہا ہے. امام صاحب نے نیت باندھ لی اور انہوں نے اللہ کا کلام پڑھنا شروع کر دیا اور ہم پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے. ہم باہر جا کر باتیں کر رہے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے. تراویح ہو رہی ہے ہم وضو خانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اللہ پاک ہم کو دیکھ رہا ہے. اور اگر جب وہ رکوع میں جانے لگا تو بھاگ کے آ کے شریک ہو گئے، یعنی ایک رکعت ضائع کر رہے، ایک رکعت پڑھ رہے، ایک رکعت ضائع کر رہے، ایک رکعت پڑھ رہے، یہ تماشے کو اللہ دیکھ رہا ہے، یہ ناقدری کو اللہ دیکھ رہا ہے. ہم کسی کو کچھ دیں اور وہ ناقدری کرے، ہم کسی کو تحفہ لے جا کر کے دیں، گفٹ دیں اور وہ سائڈ میں پھینک دے تو ہمارا دل پارا پارا ہو جاتا ہے. اور ہمارا مالک ہم کو پیدا کر کے ہم کو رمضان جیسا مہینہ دے اور تراوی جیسی عبادت دے اور ہم باہر بیٹھ کے باتیں کرتے رہیں تو ہمارے رب کو یہ بات کیسے پسند آ سکتی ہے؟ اور اگر اللہ ناراض ہو جائے تو یا دوستو ساری کائنات کے راضی رہنے سے تم کو ایک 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 ٹکے کا فائدہ ہونے والا نہیں. اللہ کی رضا سب کچھ ہے اور اللہ کی ناراضگی سب کچھ ہے. اللہ خوش ہو جائیں تو کائنات میں بہار ہے، اور اللہ ناراض ہو جائیں تو ہماری زندگی اور آخرت دونوں اجڑ گئے، اس میں کچھ نہیں باقی رہا. اللہ کی رضا میں سب کچھ ہے، لیکن ہم لوگ رمضان میں ایسی ایسی ناقدریاں کرتے ہیں، باہروں پھر رہے ہیں، بازاروں میں پھر رہے ہیں، کیا مل رہا ہم کو ہوٹلنگ کرنے سے؟ ہمارے نبی نے خبر دی ہے زمین پر اللہ کو سب سے پسندیدہ جگہ مسجد ہیں، اور اللہ کے نزدیک زمین پر سب سے ناپسندیدہ جگہ اسواقہا، اس کی مارکیٹیں ہیں، اس کے بازار ہیں. کیا مسلمان اللہ کے رمضان دینے کی مغفرت کے وعدوں کی، رحمت کے عشرے کی، بخشش کے عشرے کی، جہنم سے نجات کے عشرے کی بدل بدل کر اللہ تعالیٰ انعامات فرما رہے ہیں، اور وہ انعامات عبادتوں میں دیے جا رہے ہیں اور ہم ہوٹلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کیا وہ انعام وہاں ہمارے آ کے سر میں چپکے گا؟ کیا وہ انعام وہاں ملنے والا نہیں ہے؟ کیا ضرورت ہے؟ گھر میں کون سی نعمت مسلمان کے نہیں بن رہی ہے؟ کتنی افطاریاں بنا رہی ہیں عورتیں، کتنے کھانے اچھے اچھے پکا رہے ہیں، کیا نہیں ہے گھر میں جو آپ ہوٹل کو جانا چاہتے ہیں، جو اشر المواضح ہے. اگر مسلمان یہ طے کر لیں کہ ہمارا رمضان بدترین جگہ پر نہیں گزرے گا تو وہ جو ہوٹلیں کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی مسجدوں میں قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اور سجدوں میں روتے ہوئے نظر آئیں گے. ہم جا جا کر ان کی عاقبت بھی برباد کر رہے ہیں، ہم جا جا کر اپنی عاقبت بھی خراب کر رہے ہیں. کیسا بدنصیب ہے یہ انسان جو اپنی آخرت بھی خراب کر رہا ہے، دوسرے بھائی مسلمانوں کی آخرت بھی خراب کر رہا ہے. ہمیں کیا ضرورت ہے؟ کیا نہیں اللہ کھلا رہا ہے؟ جو آپ ہوٹل ہی میں کھائیں گے تو پیٹ بھرے گا، کون سی چیز اللہ نہیں دے رہا ہے؟ وہ بدترین جگہ نبی جہاں سے روکنا چاہتے ہیں، رمضان جیسے مبارک لمحات کو آپ وہاں صرف کرنے جا رہے ہیں. اس لیے دوستو راتوں میں عبادت کرنا نہیں جی لگتا تو تراوی پڑھ لو، تراوی کے بعد نیند نہیں آتی کوئی بات نہیں، تلاوت کرو. کتنی تلاوت، میں پہلے بھی سنا چکا ہوں اور ایسے ادھر ادھر کے قصہ کہانی نہیں سنا رہا ہوں. امام بیہقی محدث عظیم ہیں، شعب الایمان ان کی حدیث کی کتاب ہے، اس میں ایک عنوان ہے باب فضائل القرآن، قرآن کریم کی فضیلتوں کا بیان ہے. اس میں انہوں نے حدیثیں بھی لکھی ہیں، آثار بھی لکھے ہیں، یعنی صحابہ کے اقوال بھی لکھے ہیں، اور بعد میں محدثین کرام کے اقوال اور اعمال بھی لکھے ہیں، تاکہ رمضان شریف کی اہمیت پچھلے لوگوں کے ذہن میں کیسی تھی وہ ہمیں معلوم ہو جائے. اس میں امام بیہقی نے حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کا عمل نقل فرماتے ہیں، سند کے ساتھ، پوری سند کے ساتھ ان کا عمل نقل فرماتے ہیں. کیا عمل تھا؟ فرماتے ہیں کہ جب رمضان کی چاند رات ہوتی اور انہیں اطلاع ملتی کہ رمضان کا چاند نظر آ گیا
تو وہ اپنے شاگردوں کو لے کر کھڑے ہو جاتے تھے عشاء کی نماز کے بعد, وہ تراویح کی نماز میں خود قرآن کریم سناتے تھے. قرآن کریم کے وہ حافظ تھے, وہ بالکل بچپنے میں کم سنی میں حافظ قرآن ہو گئے تھے, اور حافظ حدیث تو 11 سال میں ہوئے اور حافظ قرآن تو 3-3.5 سال میں ہو گئے. اللہ پاک نے ان کو قرآن کا جید حافظ بنایا تھا. امام بخاری کے بارے میں سند کے ساتھ امام بیہقی نقل فرماتے ہیں کہ جیسے ہی رمضان کا چاند نظر ہوتا آ جاتا تو وہ تراویح پڑھانے کھڑے ہو جاتے تھے, خود تراویح میں قرآن سناتے تھے اور اتنی مقدار سناتے تھے کہ شب قدر میں قرآن مجید مکمل ہو جائے. اتنی مقدار تقسیم کر کے تھوڑی تھوڑی کر کے سناتے تھے اس طرح کہ شب قدر میں قرآن مجید مکمل ہو جائے اور ختم ہو جائے نماز کے اندر. یہ ایک بات, یہ کوئی تعجب کی بات نہیں, سینکڑوں ہزاروں حفاظ سنا رہے ہیں, یہ کوئی تعجب کی بات نہیں. آگے سنیے, امام بیہقی فرماتے ہیں ہر رات کو سحر سے پہلے 10 پارے قرآن مجید کے مکمل تلاوت فرماتے تھے, اور کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے اس سے بھی آگے کا سنیے, ہر دن میں افطار سے پہلے 1 قرآن مکمل ختم فرما لیا کرتے تھے. یہ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کا عمل, اتنے بڑے محدث. آج ہم ان کو محدث کے نام سے تو جانتے ہیں, عبادت گزار کے نام سے نہیں جانتے, متقی اور پرہیزگار کے نام سے نہیں جانتے, اور شب بیدار کی حیثیت سے نہیں جانتے. دیکھو رمضان میں تراویح میں قرآن 1 مکمل کرتے اور 10-10 پارے ہر رات کو سحر سے پہلے پڑھتے تو 10 قرآن ہو جاتے پورے رمضان شریف کے اندر, اور روزانہ افطار سے پہلے 1 قرآن مکمل کرتے تھے تو یہ 30 قرآن ہوتے ہیں, کل ملا کے 41 قرآن 41 ختم کرتے تھے امام بخاری رمضان شریف میں. اب کہاں ہے یہ شوق؟ قرآن پڑھنے کا کوئی شوق ہے؟ ہوٹلنگ کا شوق ہے, وہ کھانے جاؤ یہ کھانے جاؤ, یا اللہ کبھی زندگی میں کھائے کہ نہیں کھائے, رمضان ہی رہ گیا کھانے کے لیے. یہاں تک کہ ہمارے بزنس مین لوگ کہتے ہیں, تاجر جو مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ صاحب ہمارے غیر مسلم کسٹمر کہتے ہیں آپ لوگوں کے کھانے کا عید کب آ رہی ہے, آپ لوگوں کے کھانے پینے کی عید کب آ رہی ہے. یہ پوتے انہوں نے اتنا ہی دیکھا کہ یہ مسلمان بس کھاتا ہے کھاتا ہے, جدھر دیکھو حلیم کی بھٹیاں, جدھر دیکھو بازار, اور جتنی ہوٹلیں تھیں اس کی ڈبل, یعنی 2 ہوٹلوں کے بیچ میں ایک اور نئی تھوڑے دن وقفے عارضی ہوٹل کھل گئی ہے, اور یہ ہو رہا ہے. کیوں بھائی؟ مسلمان رمضان کھانے کے لیے آیا ہے, اس کو رمضان, اس کو قرآن پڑھنے کے لیے رمضان نہیں آیا. دیکھو ہمارے بڑے کیسے تھے جن کے نام پر آج ہم زندگی گزار رہے ہیں, ان کا حال یہ ہے کہ وہ پورے رمضان المبارک کے اندر کوئی لمحہ تلاوت قرآن کے علاوہ کسی اور کام میں ضائع نہیں کرتے تھے, وہ اللہ کی کتاب پڑھتے تھے. کیونکہ ان کو یہ بات پہنچی تھی, انہوں نے اپنے تابعین کو اسی طرح دیکھا تھا, تابعین نے صحابہ کو اسی طرح دیکھا تھا, صحابہ نے نبی کو اسی طرح دیکھا تھا, اور نبی کے پاس اللہ نے جبرائیل کو اسی کام کے لیے رمضان میں بھیجا تھا کہ قرآن سنو اور سناؤ. تو عزیزو اللہ کے واسطے کچھ طے کرو, نظام العمل بناؤ, اوقات کی ترتیب بناؤ, اور اس طرح اپنا ایک نظام بنا کر اس کو فالو کرو. آپ کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوگا نا تو کچھ بھی نہیں کر پاؤ گے. ٹائم ٹیبل سے وقت میں برکت ہوتی ہے, وقت پورا کام میں استعمال ہوتا ہے, ورنہ پورا دن گزر کے کیا کریں بھائی. میں سوچ رہی تھا قرآن پڑھنا, کل تو ہوا ہی نہیں پڑھنا, پرسوں تو ہوا ہی نہیں پڑھنا, تو ہوا ہی نہیں, کبھی نہیں ہوگا, پورا مہینہ نکل جائے گا اور 1 پارا بھی پڑھنا نہیں ہوگا. جس کا ایسا نظام ہوتا ہے اس کا کچھ نہیں ہوتا. نظام بنا لو, ٹائم ٹیبل بنا لو, یہ ٹائم یہ کام کرنا ہے, چاہے کچھ ہو جائے وہ کرو, تو انشاءاللہ سارے اعمال صالحہ وجود میں آئیں گے اور بہت سے گناہوں سے ہم بچ جائیں گے. ہم پہلے اپنا نظام تو بنا لیں. جب نظام بنا ہوا ہوگا ہمارا دوست کہے گا کہ یار کیا کر رہے ہو, چلے ہوٹل, تو ہم کہیں گے کہ بھائی یہ ٹائم میرا اس کام کا ہے, اس وقت تو نہیں آ سکتا. پھر اس نے کوئی دوسرا ٹائم پوچھا تو ہم کہتے ہیں یہ ٹائم اس کام کے لیے رکھا ہے, اب اس کام کو تو میں خراب کروں تو سب سسٹم میرا خراب ہو جائے گا. تو اس طرح آدمی اپنا نظام بنا لیتا ہے تو کامیاب ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر فجر کی نماز سے پہلے کا ایک نظام اس طرح بنا لیجئے کہ ہم سحر کے وقت میں جلدی اٹھیں, 4 یا 8 رکعت کم سے کم تہجد کی پڑھیں, جتنی ہمت ہو, 8 سنت ہے ہمارے نبی کی, 8 رکعت پڑھیں, نہیں 4 ہی صحیح مگر پڑھیں. اس کے بعد استغفار کریں. تہجد کے بارے میں قرآن نے کہا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ,
اے نبی رات میں تہجد لازماً پڑھا کیجئے, نبی پر فرض تھی تہجد کی نماز اور نبی پڑھا کرتے تھے. اور ہمارے لیے نبی نے فرمایا علیکم بقیام اللیل فإنه دعب الصالحین قبلکم, دیکھو اپنے اوپر تہجد لازم کر لو, یہ ہر نیک انسان کی صفت ہے پچھلی امتوں میں بھی اور اس امت میں بھی. اس لیے ہم تہجد پڑھیں, تہجد کے بعد تھوڑی دیر استغفار کریں, کیونکہ قرآن مجید میں اللہ کے نیک بندوں کا یہ شان بیان کی گئی ہے کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار هم یستغفرون, وہ لوگ رات میں بہت کم سوتے تھے اور اخیر شب میں تو استغفار کرتے تھے, توبہ توبہ اللہ سے استغفار کر رہے, گناہوں کی معافی مانگ رہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نیک بندوں کی شان یہ بتائی, رات کو کم سونا اور اخیر شب میں استغفار کا اہتمام کرنا. تو ہم تہجد پڑھیں, تہجد کے بعد تھوڑی دیر 5 منٹ 10 منٹ اللہ کے سامنے لگ لپٹ کے روئیں, کتنا پیارا وقت ہے رمضان کا مہینہ, اس کی رات, اس کی آخری شب, اللہ کی عنایت خاص, اس میں ہم استغفار کریں. استغفار کے بعد سحری کریں. حدیث میں آیا ہے تسحروا فإن في السحور بركة, اللہ کے نبی فرماتے ہیں سحری کھایا کرو, سحری میں اللہ نے برکت رکھی, یہ برکت والا کھانا ہے, اس کو مت چھوڑو, تھوڑا بہت کھاؤ, بہت زیادہ ٹائٹ آئٹ کے مت کھاؤ, بلکہ کھاؤ سحری, کیونکہ اس میں برکت اللہ پاک نے رکھی ہے اور نبی نے اس کی فضیلت بیان کی. کھاؤ حکم دیا ہے, تسحروا سحری کھایا کرو, نبی نے حکم دیا ہے, اس لیے یہی سمجھ کر ہم سحری کریں. سحری کے بعد نماز فجر کی تیاری کریں, وضو وغیرہ سے فارغ ہو جائیں تو ہم 2 رکعت نماز پڑھ لیں سنت, اور مسجد میں بیٹھ کر فرض کا انتظار کریں قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے. فرض کا انتظار جتنی دیر مسجد میں کریں گے نماز میں شمار ہوگا, پھر قرآن پڑھ لو, الگ اجر و ثواب کی بات ہے کہ قرآن کی تلاوت ہوتی رہی. اس کے بعد امام آئے, جماعت سے نماز ہو گئی تو ہم نے جماعت کی نماز پڑھ لی. ایک ہمارا ٹائم ٹیبل کا یہ جو ہے ایک حصہ ہوا, ایک حصہ قبل فجر سے لے کے فجر تک, پھر دوسرا بنائیے, فجر کی نماز با جماعت ہو گئی. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے فجر کی نماز کے بعد اشراق تک اور عصر کی نماز کے بعد مغرب تک اپنی جگہ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہوں اور اس کی یاد کرتا رہوں دنیا و ما فیہا سے زیادہ پسندیدہ ہے. تو ہم فجر کی نماز پڑھ کے بیٹھ جائیں, اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں, قرآن مجید کی تلاوت کر لیں, یاسین شریف کی تلاوت کر لیں, اللہ کا ذکر کریں, سبحان اللہ, الحمد للہ, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, چوتھا کلمہ پڑھیے, تیسرا کلمہ پڑھیے, سب اللہ کا ذکر ہے, اللہ کا ذکر کریے, درود شریف پڑھیے جتنا ہو سکے, پھر جب سورج نکل جائے تو 2 رکعت یا 4 رکعت نماز پڑھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے. یہ اشراق کی نماز پڑھ کے یا تو آرام کیجئے یا پھر اپنے کام ڈیوٹی پہ چڑھ جائیے, کام میں لگیے, کام میں اس نیت سے لگیے کہ بال بچوں کی پرورش اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض فرمائی ہے, میں اس لیے جا رہا ہوں تاکہ کما سکوں اور اپنے بال بچوں کا فرض ادا کر سکوں تاکہ وہ بے عزت با عزت اپنی زندگی گزار سکیں. اس نیت سے کمانے کے لیے چلے جائیے اور اس میں بھی جتنا وقت ملے, اگر ہم خالی ہیں تو زبان سے اللہ کا ذکر کرتے رہیے, جتنا قرآن یاد ہے اس کو دہراتے رہیے, راستے میں آتے جاتے نگاہوں کی حفاظت کریے, کانوں سے کسی کی غیبت و برائی مت سنیے, زبان سے کبھی جھوٹ نہ بولیے اور زبان سے کسی کی برائی مت کیجیے. ان اعمال کو, اعضاء کو گناہوں سے بچانا اور ان کو نیکی میں لگائے رکھنا, یہ میں نے سیمپل بتایا. اب آپ لے ظہر سے فجر سے لے کے اشراق تک کا ٹائم ٹیبل ہو گیا, اب اشراق سے لے کے ظہر تک کا, ظہر سے لے کے عصر تک کا, عصر سے لے کر کے مغرب تک, مغرب سے لے کے عشاء اور تراویح تک, ایسے بنا لو, بنا لیں گے تو وقت ہمارا صحیح استعمال ہوگا, نہیں بنا لیں گے تو ہمارا وقت استعمال نہیں ہوگا اور یوں ہی چلتا چلتا نکلتا چلا جائے گا. میرے دوستو 1.5 دن نکل گیا اور پورا مہینہ بھی ایسے نکلے گا جیسے 1.5 دن نکل گیا ہے. اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے, اور رمضان المبارک جیسی عظیم نعمت اللہ نے اپنے کرم سے ہمیں زندگی میں زندگی اور صحت کے ساتھ عطا فرمائی ہوئی ہے, اس کی بھرپور قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر گناہ سے, ہر خرافات سے, ہر فضولیات سے, بالخصوص بازاروں میں ٹائم گزارنے سے اللہ ہم میں سے ہر ایک کی 100% حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Oh.